बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू वर्ल्ड व्यू विद सादिया अफसाद। एक ऐसा ख़तरा, एक ऐसा हमला जिसका बहुत जिक्र किया जा रहा था, बिलाखिर वो हो गया। और ये धमकी इस वक्त यूएस के प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से दी जा रही थी गुज़श्ता कई दिनों से, और साथ ही साथ मुज़ाकरात का भी उसी पार्टी से, उसी फरीक से आगाज़ किया जा चुका था। मैं बात कर रही हूँ ईरान की। प्रेसिडेंट ट्रंप ने ईरान को काफ़ी अरसे से धमकियों का जो सिलसिला जारी रखा था, बिलाखिर वो हमें अमरीका और इज़राइल के एक मुश्तरका ईरान पे हमले की सूरत में नज़र आ रहा है। और ये जो हमला तेहरान समेत दीगर कुछ शहरों पर किया गया है ईरान के अंदर, अब इसमें जो लेटेस्ट इत्तलात आ रही हैं, 57 लोगों की शहादतें हो चुकी हैं, 57 अफराद जो है वो बताया जा रहा है, और मुतअद्दिद इसमें ज़ख्मी भी हैं। एपिक फ्यूरी का नाम दिया गया इस हमले को, जो कि ईरान के ख़िलाफ़ है। अमेरिका की तरफ से एपिक फ्यूरी कहलाया जा रहा है। साथ ही जो जवाबी कार्रवाई है ईरान की तरफ से, जो रिटेलिएशन सामने आ रही है, वो ऑपरेशन, उसको फ़तह खैबर ऑपरेशन का नाम दिया गया है। और ये बात ईरान ने पहले ही अमेरिका को, पूरी दुनिया को, यूनाइटेड नेशंस को, सिक्योरिटी काउंसिल को बाकायदा तौर पे ख़त लिख कर बता दी थी कि अगर हम पे ईरान पे हमला होता है इस बार अमेरिका की तरफ से, तो फिर ईरान खामोश नहीं बैठेगा। जितने भी अमरीकी फ़ौजी अड्डे मिडिल ईस्ट में मौजूद हैं वो हमारा हदफ होंगे, वो टारगेट होंगे। और अब यही इत्तलात भी हैं, ईरान ने ना सिर्फ टेल अवीव में बल्कि कुछ गल्फ़ स्टेट्स के अंदर जहाँ जहाँ यूएस मिलिट्री बेसेस मौजूद हैं वहाँ हमले किए हैं, वहाँ पे मिसाइल्स दागने की इत्तलात आ रही हैं। और इस पे हम देख रहे हैं कि जी खत्ते में एक भूचाल है, हर तरफ से एक जो बुहरानी सी कैफियत आपको नज़र आती है। आज हम देख रहे हैं कि नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार, जो कि फ़ॉरेन मिनिस्टर भी हैं, उन्होंने ईरानी फ़ॉरेन मिनिस्टर से भी रब्ता किया है, सऊदी अरब से भी उनका रब्ता हुआ है, उज़्बेकिस्तान से भी रब्ता हुआ है, क्योंकि ये जो जंग है, और ईरान के हवाले से ख़ास तौर से बड़े अरसे से कहा जा रहा था कि ये जंग अगर यहाँ ईरान पे हमले से उसका आगाज़ किया जाता है तो वो ईरान तक महदूद नहीं रहेगी, इसमें बाकायदा पोटेंशल है कि पूरे ख़ित्ते में फैल सके। और एक और चीज़ जो कि सबसे बुनियादी और सबसे अहम चीज़ है कि बार बार ईरान को मुज़ाकरात की टेबल पर आने के लिए कहा जाता रहा, फिर धमकियां भी साथ जारी रहीं, और ईरान जैसे ही मुज़ाकरात की टेबल पर आया तो हमला भी हो जाता है। और ये कोई नई बात भी नहीं है, पिछले साल भी जब इज़राइल ने ईरान पे हमला किया था, 12 दिन की जो जंग चली थी, उस वक्त भी ईरान मुज़ाकराती टेबल पर मौजूद था, मुज़ाकरात ओमान में हो रहे थे। अब भी पहला राउंड ओमान में नज़र आता है। ओमान जो है वो इसमें मीडिएशन करवा रहा था, एक सालिस का किरदार अदा कर रहा था। और फिर जिनीवा के अंदर हमें स्विट्ज़रलैंड में दूसरा इसका राउंड ऑफ टॉक्स नज़र आता है। तो एक ऐसे टाइम पे जब इत्तलात आ रही थी कि जी दोनों तरफ से ये अग्री कर लिया गया है कि मुज़ाकरात आगे बढ़ेंगे, बड़ी अच्छी पेशरफ्त है, मुस्बत पेशरफ्त का उसको नाम दिया जा रहा था। दोनों जो है वो अपना अपना ड्राफ्ट, अपना अपना मुसवदा तैयार कर रहे हैं, जो दोनों के एक दूसरे के हवाले से कंसर्न्स हैं वो भी उनको बता दिए गए हैं, ऑब्वियसली सालिस के थ्रू, क्योंकि ये इनडायरेक्ट मुज़ाकरात हो रहे थे। लेकिन उसके बावजूद भी ईरान पे हमला कर दिया जाता है। सो इससे क्या नतीजा अखज़ किया जा सकता है कि इसको सिर्फ और सिर्फ टाइम गेन करने की एक एफर्ट के तौर पे देखा जा रहा है, या फिर सिर्फ और सिर्फ एक ब्लफ था, मुज़ाकरात वगैरह एक ढोंग था, एक ड्रामा था, और असल मकसद यही था जो आज हमें दिख भी रहा है। इसी पे ज़रा बात करते हैं। माहिर हैं हमारे साथ उमूर मशरिक़ वस्ता के, मिडल ईस्ट के, गल्फ़ कंट्रीज़ के इन तमाम सूरत हाल को बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं। मंसूर जाफ़र साहब सहाफ़ी हैं। बहुत बहुत शुक्रिया मंसूर जाफ़र साहब फॉर जॉइनिंग अस टुडे ऑन वर्ल्ड व्यू। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि 10-15 दिन का अल्टीमेटम आखिरी जो दिया गया था प्रेसिडेंट ट्रंप की तरफ से वो यही था, और पिछले बरस भी इसी किस्म की बातें की जा रही थी, लेकिन उस जो एक डेडलाइन थी उससे बहुत पहले हमला कर दिया गया था, और आज भी हमें यही सूरत हाल नज़र आ रही है। सो पहले तो बताइए कि जो मुज़ाकरात का कहना हमारी मर्ज़ी की डील नहीं होगी, अगर हमें वो कुछ नहीं ईरान की तरफ से मिलेगा तो फिर ईरान को बहुत ज़्यादा बुरे आउटकम का सामना करना पड़ा था, ये सारा कुछ आपको लगता है कि एक ड्रामा था, मुज़ाकरात बहाना था? इस वक्त जो अमेरिका की तरफ से एक्शन देखने को में आ रहा है, उसको देखते हुए तो यकीनन ये बात कहने में कोई बात नहीं है कि अमेरिका ने और उनके इत्तेहादियों ने ये एक, जिसे कहना चाहिए, ईरान को ल्योर किया इन मुज़ाकरात के अंदर और टाइम गेन करने की कोशिश की, और बैक एंड पे अपने जो भी सिनिस्टर अज़ाइम थे ईरान पर हमले के हवाले से वो जारी थे। और आपने देखा कि जैसे ही मुज़ाकरात का ऐलान किया गया उसके साथ ही बहुत बड़ा मिलिट्री बिल्डअप
چاہے وہ جو طیارہ بردار بحری بیڑوں کے ارسال کرنے کے حوالے سے ہو، یا خطے میں دیگر ان کے جہاں جہاں بھی ایسٹس موجود تھے ان کو موبلائز کرنے کے حوالے سے ہو، اور بالخصوص خود اسرائیل کے اندر جو عسکری تیاریاں ہیں وہ بھی اسی ٹائم لائن کے ساتھ دیکھی گئیں. اور جب یہ ایک بحری بردار طیارہ جو ان کا اسرائیل جب لنگر انداز ہوا تو اس کے بعد سے اس میں بہت زیادہ لیٹ اپ دیکھنے میں آیا، اور ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کا جو لہجہ ہے وہ زیادہ سے زیادہ اگریسو ہوتا گیا، اور ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے آج وہ مذاکرات ختم کر دیں گے اور حملہ ہو جائے گا. لیکن اس دوران بھی انہوں نے وہ جو سو کالڈ کیرٹ اینڈ اسٹک پالیسی ہے وہ جاری رکھی، اور دنیا کو یہی تاثر دینے کی کوشش کی گئی کہ ایران کے ساتھ امریکہ مذاکرات میں بڑا سنجیدہ ہے، اور اس بار کسی نہ کسی اونٹ جو ہے وہ کروٹ ضرور بیٹھے گا. اور ایران نے اس بات پہ یقین کرتے ہوئے، حالانکہ پوری تاریخ امریکہ کے مذاکرات کے سامنے ہے، لیکن انہوں نے اس بات پہ یقین کرتے ہوئے بہت زیادہ گیو ان بھی کیا، خاص طور پہ جو یورینیم افزودگی کے حوالے سے جو امریکہ کا کنسرن تھا، ورلڈ کا کنسرن تھا، اس کے لیولز پر نیچے آ کے بھی بات کی کہ ہم وہاں تک لینے کے لیے تیار ہیں. لیکن دیگر جو ان کے اسٹریٹجک ایشوز تھے، لائک خطے کے اندر جو ان کے مختلف پراکسیز ہیں اس پر بات نہیں انہوں نے کرنا چاہی. اور اسی طریقے سے جو ان کی لائف لائن ہے، جو ان کے ڈیفنس کی لائف لائن ہے، جو بیلسٹک میزائل پروگرام ہے، اس پر انہوں نے بات کرنے سے انکار کیا. تو یہ ایک جوہری ایشو کو بنیاد بنا کر یہ مذاکرات چلتے رہے، اور اس میں یعنی ایک بہت امید پیدا ہو گئی تھی کہ شاید اس بار کچھ نہ کچھ نتیجہ نکل جائے. لیکن پھر آپ نے دیکھا کہ اس بات کا بھی کوئی پاس نہیں رکھا گیا کہ مذاکرات جس مبارک مہینے کے اندر کیے جا رہے تھے وہ مسلمان دنیا کے جذبات کس طریقے سے اس کے ساتھ اٹیچ ہیں، اور اس دوران اگر کوئی ایسی اگریشن امریکہ یا اسرائیل کی طرف سے کی جائے گی تو اس کا بیک لیش کتنے بڑے پیمانے پہ آ سکتا ہے. تو اب آپ نے دیکھا کہ جیسے ہی یہ اٹیک ہوا ہے تو ایران بھی یقیناً اپنی پوری تیاری میں تھا، اور انہوں نے تو اپنا اس حد تک ہوم ورک مکمل کر رکھا تھا کہ اگر ان کی قیادت کو عسکری اور سیاسی اور روحانی اگر کسی طریقے سے اسرائیل امریکہ نشانہ بنانے کی پوزیشن میں آتا ہے تو انہوں نے اپن کے نومینیشن تک کر دی تھی. علی لاریجانی کو انہوں نے تمام کمان جو روحانی پیشوا ہیں علی خامنہئی وہ سپرد کر چکے تھے، اور نیچے انہوں نے ڈسٹرکٹ لیول تک اپنا جو ملٹری آپریشنل نیٹ ورک ہے وہ ایکٹیویٹ کر رکھا تھا. تو لہذا ایران کو اس پورے حملے کی توقع بھی تھی، اور اسی وجہ سے آپ نے دیکھا کہ جیسے ہی امریکہ کا حملہ ہوا ہے اس کے فوری طور پہ اپنا حق دفاع استعمال کرتے ہوئے ایران نے جو ہے ایک بھرپور کارروائی کی. اور اس بار اس میں جو نئی ڈائمنشن انہوں نے ایڈ کی، ماضی میں جو ایران پر الزام تھا کہ وہ کوریوگرافک حملے کرتا ہے چاہے وہ خلیج کے ممالک کے اندر ہو یا دیگر، اس بار انہوں نے دکھایا کہ ان کا مطلب جو وہ کہہ رہے تھے دے مین اٹ. اور انہوں نے آپ نے دیکھا کہ مختلف عرب کیپٹلز جی سی سی کنٹریز کے اندر جتنے بڑے پیمانے پہ اس نوعیت کی کارروائیاں کی ہیں، اگرچہ اس پر ایک بیک لیش اپنی جگہ آ رہا ہے ان ممالک کی طرف سے، لیکن ایران نے اس بارے میں خبردار کر دیا تھا. اور یہی وجہ ہے کہ اس وقت ایران کو یہ حملہ کرنے میں اتنی دیر لگی، کیونکہ خطے کے ممالک نے ماضی کے برعکس اس بار اپنی یقین دہانی کروائی تھی کہ وہ اپنی ایئر لینڈ سپیس جو ہے وہ اس کارروائی کے لیے استعمال نہیں ہونے دیں گے. اور یہ ایران کو بڑا ایک حوصلہ تھا اس بات پر، لیکن کیونکہ اسٹریٹجی دوسری طرف بھی تیار کی گئی تھی، اور یہی وجہ ہے کہ آپ نے دیکھا کہ اس بار امریکہ اور اسرائیل نے مل کر یہ حملہ کیا، اور اس کے نتیجے میں بیک لیش بھی جو ہے وہ ایران کی طرف سے ابھی اس کا آغاز ہو چکا ہے. اور اب باتیں کی جا رہی ہیں یہاں پہ ہم نے عسکری اہداف بنائے ہیں. آپ اسکول پر حملہ کرتے ہیں اور 57 بچوں کو جو ہے وہ تحقیق کر دیتے ہیں. ان لوگوں کے لیے، امریکہ اور اسرائیل کے لیے تو جو انسان ہے اس کی تو کوئی قدر و قیمت نہیں ہے. اس کی تاریخ آپ نے ریسنٹلی غزہ جنگ کے اندر دیکھی ہے کہ کس طریقے سے وہاں پہ مہلک اور ایسے بینڈ قسم کے اسلحہ گولہ بارود استعمال کر کے فلسطینیوں کا قتل عام کیا گیا ہے، بچوں کا قتل عام کیا گیا ہے. تو ان سے کچھ بعید نہیں ہے کہ یہ کچھ بھی کر لیں، لیکن ان کے پیش نظر جو ایک مقصد جو ان کے ذہن میں بیک اینڈ پہ کہیں کام کر رہا ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کی کارروائیوں کے ذریعے یہ رجیم چینج کر لیں گے. امریکہ اور کو اس بات کا اندازہ ہونا چاہیے کہ اس کی رجیم چینج کی تاریخ بڑی ہی شرمناک ہے. عراق کے اندر انہوں نے رجیم چینج کے لیے جو آپریشن کیا تھا جھوٹی گواہیوں اور جھوٹے ٹیسٹیمنیز کی بنا پہ، آپ دیکھیے کہ دنیا کے مہنگے ترین انتخابات کرانے کے بعد ایران کے امریکہ کے ہاتھ کیا آیا. آج وہی نوری مالکی دوبارہ ان کے سامنے آ کھڑا ہوا ہے جس کو وہ ایک آنکھ دیکھنا پسند نہیں کرتے. افغانستان کے اندر 20 سال انہوں نے تباہی و بربادی کی داستان رقم کی، وہاں پہ حامد کرزئی کے علاوہ ان کے ہاتھ کوئی رجیم چینج کا ایجنڈا سامنے نہیں آیا. اور اب یہاں پہ بھی اسی طریقے سے اپنے اسی تھوکے ہوئے کو چاٹ رہے ہیں کہ جس شاہ کو ایک ساز باز کے نتیجے میں یہاں سے نکالا، اس کو اقتدار سے نکالا، اب اسی کی آل اولاد جو ہے
उसे दोबारा ईरानियों के गर्दनों पे सवार करने के लिए इस वक्त एक रजीम चेंज का शोशा छोड़ा जा और रहा उससे है, पहले भी ये जो जानते 50s बूझते में हुए। वो जो मोहम्मद मुसद्दिक जी को जी निकाला बाकायदा, उनके खिलाफ यही जी ऑपरेशन किया गया रिजीम जी चेंज का, फिर वो शाह को लेके आ गए, उसके बाद होने वाले इंसिडेंट्स का ही हमें आउटकम नजर आता है कि 79 में वहाँ पे इस्लामिक रेवोल्यूशन आ जाता है, आज वो उसको हटाना चाहते हैं। यूर एब्सोल्युटली राइट के, और ये ऑब्वियसली झलक हमने अभी जनवरी में देखी भी, जो प्रोटेस्ट हो रहे थे, लेकिन ईरान ने बड़े अच्छे तरीके से उन फॉरेन एलिमेंट्स को न्यूट्रलाइज कर लिया, उनको अमेरिका को या इसराइल को उसके अंदर फतह नहीं हासिल हो सकी। अब यहाँ पे आज जो हमले हो रहे हैं, ये तो ऑब्वियसली पूरी दुनिया को क्लियर हो गया कि मुज़ाकरात बहाना थे और बिल्कुल ही एक आई वॉश के तौर पे उनको हर जगह पर देखा जा रहा है। इसमें जो कुछ कंट्रीज़, ख़ास तौर से अगर हम यूएस और यूके की पार्टनरशिप की बात करें, तो बड़ा स्पेशल पार्टनरशिप उनको हमेशा देखा जाता था कि यूएस से अगर कहेगा कि जी दिन है तो यूके भी कहता था दिन है, रात है तो रात है। आज यूके जैसा मुल्क जो है वो देखें, उनके सारे चैनल्स पे बड़ा अपने आप को ना सबसे पहले उन्होंने इस चीज़ को डिसोन करते हुए, इस चीज़ से खुद को डिस्टेंस करते हुए वो दिखाई दिए। सो जाहिर है वो तमाम पावर्स जो इन एक्शंस की साथी रही हैं माजी में, वो भी थोड़ा बहुत कहीं ना कहीं इस कबाहत का शिकार हैं कि किस तरीके से खुद को फासले पे रखा जाए। यकीनन जी, जो शख्सियत इस पूरे इशू को स्पीयर हेड कर रही है, मेरी बना डोनाल्ड ट्रंप साहब की, वो तो इतने मुतलवन तबीयत के आदमी हैं कि सुबह कुछ कहते हैं और शाम को कुछ कहते हैं, और फिर खुद अमेरिका का जो अपना इंटरनल सिस्टम है, जो इंतहाई जिसे कहना चाहिए एक ड्यू होमवर्क के बाद तश्कील दिया गया है, उसको भी खातर में नहीं लाते हैं। वो कांग्रेस को कुछ नहीं समझते, वो सेनेट को कुछ नहीं समझते, वो अपना कहा हुआ कौल फैसल समझते हैं और उसी पर अमल करना जो है वो मुनासिब समझते हैं। बरतानिया ने तो आप देखिए कि इस हमले से पहले भी अमेरिका को खबरदार कर दिया था कि हमारी जिन जगहों पे हम आपके बेसिस हमारे यहाँ मौजूद है, अगर आपने वो सरजमीन इस्तेमाल की तो हम उसकी इजाज़त नहीं देंगे। तो ये एक आई ओपनर है एक लिहाज से अमेरिका के लिए, कि अमेरिका की ये पॉलिसियाँ जो खत्ते के अंदर वो अनलीश करना चाह रहा है, उसके लिए इंटरनेशनल सपोर्ट उसके पास नहीं है। क्योंकि इस वक्त तक इस इशू को जितना लिंगर ऑन किया गया है और जितना ज़्यादा यानी इसके साथ खिलवाड़ किया गया है, वो किसी नतीजे पर पहुंचने का वो इंडिया नहीं देता। उससे यही लग रहा है कि अमेरिका ख़ासतौर पर डोनाल्ड ट्रंप की क़यादत में खत्ते के अंदर तबाही और बर्बादी की एक ऐसी दास्तान रकम करना चाहता है कि जिसके ज़रिए वो अपनी मिलिट्री आउटपोस्ट मिडिल ईस्ट में इसराइल का दिफा जो है वो इनविंसिबल बना सके, कि उन्हें चैलेंज करने वाला कोई ना रहे। इस वक्त फ़लस्तीनियों के बाद अगर खत्ते में कोई ऐसी मज़ाहमत मौजूद थी कि जो अमरीकी अज़ाइम की राह में और ख़ासतौर पे अमेरिका और इसराइल के मुश्तरका जो एक्सपेंशनरी डिज़ाइन है, वो ईरान था। अब आप देखिए कि अमेरिका के जो ईरान के इसराइल के अंदर सफ़ीर थे माइक हैकबी, उनके जो ऐलान जो इंटरव्यू में उन्होंने किया और इस सरजमीन को बिब्लिकल लैंड करार देके ये साबित कर दिया कि इस वक्त अमेरिका ही दरअसल उन एक्सपेंशनरी डिज़ाइन का ओनर है और उसका प्रोपेगेटर भी है, और उसको एग्जीक्यूट करने के लिए इसराइल जैसी आउटपोस्ट को इस्तेमाल भी कर रहा है। तो इसराइल का तो सिर्फ नाम इस्तेमाल किया जा रहा है। तो ऐसे में मैं समझता हूँ खत्ते के वो ममालिक के जो अमेरिका की सिक्योरिटी अम्ब्रेला को अपने लिए बड़ा एक सपोर्ट ख्याल करते हैं, उन्हें अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि अमेरिका के असल अज़ाइम क्या है। वो उनके वसाइल, उनके तेल की दौलतें और उनके जो भी कुदरती वसाइल हैं उस पर उनकी कड़ी नज़र है, गहरी नज़र है। जिस तरीके से वेनेजुएला का तेल, कनाडा, ग्रीनलैंड, इन ममालिक पर ललचाई हुई नज़रें जिस तरीके से। और दूसरा, इस वक्त इस पूरे हमले की जो टाइमिंग है वो बड़ी अहम इस लिहाज से भी है कि आप देखिए कि एक तरफ नेतन्याहू मुलाकातें करते हैं, मेल मुलाकात करते हैं भारतीय वज़ीर आज़म के साथ, और उनके साथ बड़ा ही स्ट्रेटेजिक नौयत की गुफ्तगू करते हैं, और उसके साथ साथ ही हमारा जो मशरकी महाज है वो मगरबी महाज है वो गर्म हो जाता है। वहाँ पे जो एक प्रॉक्सी मौजूद है तालिबान की शक्ल में, उसको एक्टिवेट कर दिया जाता है और वो पाकिस्तान के खिलाफ एक ऑल आउट फ्रंट खोल देते हैं, ताकि पाकिस्तान को अपने करीब तरीन हमसाया मुल्क की मदद के हवाले से। और अब जब ईरान की तरफ से जो रद्द-ए-अमल देखने में आया, तो उसके बाद पाकिस्तान मजीद एक ऐसी आजमाइश में दो चार हो गया है कि जब रियाज में इस नौईये के धमाके सुने जा रहे हैं, तो पाकिस्तान के लिए अब दोहरी आजमाइश है कि वो एक तरफ ईरान को सपोर्ट करे, दूसरी तरफ अपनी उस कॉन्ट्रेक्चुअल ऑब्लिगेशन को पूरा करे कि जो वो डिफेंस माहदे के तहत सऊदी अरब के साथ कर चुका है। तो अब ये पूरी सूरत हाल जो है वो एक बड़ा चैलेंज पोज कर रही है इस रीजन के लिए, पाकिस्तान के लिए। और बिलखुसूस अमेरिका ने ये जो हमला किया है, ये बुनियादी तौर पे उसकी बड़ी कड़ियाँ उस दौरे से भी मिलती हैं कि जो जिसका ऐलान किया जा चुका है कि अमेरिकी सदर जो है
وہ چین کا دورہ کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں اگلے کچھ مہینوں میں، اور وہ اس سے پہلے چاہ رہے ہیں کہ جو سب سے بڑی سپورٹ بیس موجود ہے یہاں پہ چین کی صنعتوں کو چلانے کے لیے، ان کو سستا تیل فراہم کرنے کے لیے، میری مراد ایران، اس کو اتنا مزمحل کر دیا جائے، اتنا کمزور کر دیا جائے کہ جب ڈونلڈ ٹرمپ صاحب چین میں لینڈ کریں تو ان کے پاس بڑی ایک بارگیننگ چپ ہو کہ آپ کے لیے متبادل توانائی کے ذرائع ہم پیش کرتے ہیں، آپ ایران کے ساتھ ڈیلنگ جو ہے وہ بند کیجئے تاکہ ایران کو جو ہے ہم آٹے دال کا بھاؤ معلوم کرا سکیں۔ تو یہ وہ سارا ایک ہوم ورک ہے جس کو ذہن میں رکھتے ہوئے یہ مذاکرات کا نام نہاد ڈول ڈالا گیا اور اس کو بنیاد بنا کے ٹائم بائی کیا گیا، اور روز ایک نئی وارننگ، ایک نیا کیرٹ سٹک پالیسی جو ہے اس کو استعمال کرتے ہوئے ایرانیوں کو ان نرو کیا گیا، اور اپنی اب بزدلی کا اور اپنی کمزوری کا، اور میں سمجھتا ہوں انسان دشمنی کا جو سب سے بڑا مظاہرہ کہ ایک مبارک ماہ کے اندر کہ جب مسلمان روزے سے ہیں ان پر ایک وار مشین جو ہے وہ انلیش کر دی گئی ہے، اور بچے جو ہے اس وقت ان کے خون میں لت پت آپ کو ان کے ایران کے اسکولوں کے اندر جو ہے وہ دکھائی دے رہے ہیں، بالکل تہران اسکول کے ٹائم، اسکولوں کے اندر دفتری دکھائی دے رہے اوقات، ہیں۔ اس دوران یہ حملہ کیا جاتا ہے تو obviously that says everything about their ambitions regarding ایران۔ یہ بتائیے کہ جس طرح ہم ابھی بات کر رہے ہیں کہ ٹائم گین کرنے کے لیے obviously یہ ٹیکٹک ہمیں مذاکرات کی بھی نظر آئی، پھر ملٹری بلڈ اپ جس انداز میں ہوتا رہا، وہ پہلے ان کا شپ ابراہم لنکن چلا گیا، پھر جیرارڈ فورڈ جو ان کا دنیا کا لارجسٹ ایئر کرافٹ کیریئر ہے وہ بھی وہاں پر پہنچا دیا گیا۔ اچھا، اب یہ جو ملٹری بیسز مڈل ایسٹ کے اندر موجود ہیں یو ایس کی، ایران نے اعلان ان کے حوالے سے تو کیا ہوا ہے اور ان پہ حملے بھی ہمیں نظر آ رہے ہیں کہ وہ ہدف ہوگا اور جائز ہدف اس کو قرار دیا گیا تھا کہ اگر نہیں رکتا ہے سلسلہ تو پھر اس دفعہ ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ اب یہ جو وہاں پہ ان کا اکوپمنٹ ہے، ان کا یہ جو ایئر کرافٹ کیریئرز ہیں، جو شپس ہیں، یہ بھی تو ایران کے نشانے پر ہوں گے، تو اگر ایران ان پہ کسی پہ، یہ میں پہلے بھی ہمیشہ پہلے بات کرتی ہوں کہ بریکنگ نیوز یہ نہیں ہوگی کہ جی ایران نے جیرارڈ فورڈ ڈبو دیا ہے، لیکن اس پہ ایک مسل کا لگ جانا ہی بریکنگ نیوز ہوگا کہ جی ایران نے یو ایس کا شپ جو ہے وہ ہٹ کر دیا ہے۔ سو اس پہ آپ کس طریقے سے دیکھ رہے ہیں جو ان کی ملٹری اسٹریٹجی پچھلے 12 دنوں میں نظر آئی لاسٹ ایئر کے حملے میں، اور اب کیا کوئی ڈفرینس ہے اس کے اندر؟ یہ یقیناً ایک اس وقت بہت ہی جسے کہنا چاہیے ایکسپوز پوزیشن میں موجود ہیں اور انٹرنیشنل واٹرز کے اندر ہیں، ایک تو اسرائیل کے اندر لنگر رہا ہے، دوسرا یونان کے پانیوں کی طرف کہیں ہے، تو اس وقت تو خاص طور پہ انقلاب ہے، ان کو جو ایج حاصل ہے، ان کے پاس جو چھوٹی کشتیاں ہیں وہ ایسا خطرناک اکوپمنٹ ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ڈرون ہیں ان میں سے ایک ڈرون اس کے قریب بھی پرواز کر گیا یا ایک کشتی جو ہے، اور بالخصوص ایران کے پاس یہ کیپیبلٹی بھی ہے کہ ان کے پاس ایسی ٹورپیڈوز ہیں کہ جو بغیر مقناطیس اس طرح کے ہیوی جہازوں کے ساتھ جا لگتے ہیں اور وہ ایسا زبردست بلو کرتے ہیں کہ اس کے بعد جتنا بڑا بھی اس کے اوپر کوئی یعنی اسٹیشن ہے، وہ اسٹرکچر ہے، وہ تمام کا تمام ڈسمنٹل ہو جاتا ہے، اور یہ پوزیشن، یہ ایکوپمنٹ ویسے بھی بہت ولنریبل پوزیشن میں ہوتے ہیں۔ تو ایسے میں سمجھتا ہوں بات وہی جو آپ نے ابھی اشارہ کیا کہ خبر یہ نہیں ہوگی کہ وہ ڈوب گیا ہے، خبر یہ ہے کہ اس پر حملہ کر دیا گیا، اور اسی طریقے سے ماضی میں جو جنگ تھی اس میں بھی یہی ایک متھ ٹوٹی تھی کہ اسرائیل کا ڈیفنس تو بڑا انوینسیبل ہے، اسے تو دنیا کی کوئی طاقت چیلنج نہیں، لیکن ایران کے میزائل جب حیفا اور ان کی بندرگاہوں پر گرے اور تل ابیب کے اندر ان کے جو سیکیورٹی، سائبر سیکیورٹی کے ادارے جو ہیں وہ تباہ ہوئے، تو اس کے بعد دنیا کو معلوم ہو گیا کہ جو اسرائیل کا جو ڈیفنس ہے وہ کوئی ایسا ناقابل تسخیر نہیں ہے، اس کو چیلنج کیا جا سکتا ہے، اور ایران نے کر کے دکھایا۔ اور اب ایران نے اپنے اس پچھلی جون کی جنگ کے بعد سے اپنے جو میزائلوں میں ایک رینج میں بھی اضافہ کیا، اور خاص طور پہ جو سپر سونک میزائل اپنے آرسنل میں ایڈ کیے ہیں، وہ میں سمجھتا ہوں اس جنگ میں آئسنگ آن دا کیک کا کام کریں گے، اور امریکہ کو معلوم ہو جائے گا اور اسرائیل کو معلوم ہو جائے گا کہ جس ایران کا رجیم اس وقت میدان اترے ہیں وہ ایران اب پہلے والا ایران نہیں ہے، اور ماضی میں جتنی بھی ان کی رجیم چینج کی جو کوششیں ہیں وہ ٹوٹلی بیک فائر کرتی نظر آ رہی ہیں، کیونکہ اس وقت بھی جو امریکہ کو جس شخصیت کا نام لے کے ایک رجیم چینج کا خواب دکھایا جا رہا ہے وہ حامد کرزئی تو ہو سکتے ہیں ایران کے، لیکن وہ کوئی جینین لیڈر نہیں بن سکتے ہیں۔ بالکل اسی طریقے سے جس طریقے سے عراق میں مہنگی ترین جمہوریت انٹروڈیوس کروانے کے بعد آج پھر نوری المالکی ان کے خلاف للکارتے ہوئے وہ نظر آ رہے ہیں، اور اسی وجہ سے آپ دیکھیے کہ عراق ایسی سپورٹ بیس بن گیا ہے ایران کی کہ آج اسرائیل نے عراق پر بھی حملہ کیا، اور وہاں پہ جو پیپلز موبلائزیشن فورس الحشد الشعبی جو بہت بڑی ایک ملیشیا تنظیم ہے ایران نواز،
اس کے کچھ اہلکاروں کی شہادت کی اطلاع بھی ہے. تو اب آپ خود سمجھ سکتے ہیں کہ اس جنگ کا دائرہ کون بڑھانا چاہ رہا ہے, کون عراق کو ہدف لینا چاہ رہا ہے. جب ملٹری اسٹریٹجی کی بات کرتے ہیں تو پچھلے جنگ کے اندر بھی بڑے لوگوں نے کرٹیسائز بھی کیا کہ دیکھیں جی ایران کے ڈرونز کتنا سلو جا رہے ہیں, یہ تو حملہ ابھی ہوا ہے, یہ تو شام تک پہنچیں گے, اور مسز بھی دیکھیں کتنے کوئی پرانے مسز جو ہیں وہ داغے ہیں. لیکن ایران نے پھر آہستہ ایسا دکھایا کہ ان کی اسٹریٹجی کا مقصد کیا تھا, کہ جب وہ ڈرونز جاتے تھے درجنوں کے حساب سے اور اسرائیل کا ڈیفنس سسٹم ان کو انگیج کرتا تھا تو پھر مسز آتا تھا, تو وہ کاسٹلی وار بنانا بھی ایک بڑی کامیابی جنگ میں سمجھا جاتا ہے. دشمن کے لیے آپ اس جنگ کو مہنگا بنا دیں. ان کا پیٹریوٹ جو ہے وہ بیٹھ گیا, ان کا نظام جو ڈیوڈ سلنگ ہے اس نے کام کرنا چھوڑ دیا, آئرن ڈوم جو ہے وہ بھی اینڈ پہ جا کے ناکارہ کر دیا. تو یہ ایران نے اس وقت اپنی اسٹریٹجی دکھائی. آج اگر میں آپ سے پوچھوں کہ یہی تمام تر چیزیں ہیں جو بیلسٹک مسل ٹیکنالوجی جو دیکھی ہے پوری دنیا نے, اسرائیل نے, امریکہ نے ان 12 دنوں میں, کیا یہی وجہ بنی ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ جو کبھی بیلسٹک مسل پروگرام پہ ایران کی بات نہیں کرتے تھے, صرف نیوکلیر پروگرام پہ بات کرتے تھے, کہ انہوں نے بھی اب یہی ٹھان لیا ہے کہ جناب ان کا جو مسل پروگرام ہے وہ ہم نے ختم کرنا ہی کرنا ہے, وہ ہمارا ٹارگٹ ہے؟ جی, ایران کا امریکہ کا تو یقیناً یہ ٹارگٹ ہوگا. میں یہاں تھوڑا سا آپ کو ہسٹری کی طرف لے جانا چاہتا ہوں کہ اوباما کے دور میں جب جے سی پی او کا ایگریمنٹ ہوا تھا تو اس وقت بھی یہ جو خطے کے ممالک تھے وہ بہت زیادہ ناراض تھے امریکہ سے, خاص طور پہ اوباما صاحب سے, کہ انہوں نے یہ میزائل ٹیکنالوجی جو ہے, جو میزائل پروگرام ہے, یہ اس نیوکلیر ڈیل میں کیوں شامل نہیں کیا. اور ان کا یہ کنسرن تھا کہ اس وقت اس صلاحیت جو ایران کی ہے اس کو بھی کنٹین کیا جائے, کیونکہ خطے کے ممالک کو تو امریکہ اپنی سو کال جو سیکورٹی امبریلا ہے اس کا لالی پاپ دے کے ان کے وسائل اور ان کے ریسورسز جو ہے وہ ہڑپ کرتا جا رہا ہے. تو وہ نہیں چاہتے تھے کہ کوئی ایسی فورس یہاں پہ موجود ہو کہ جس کے میزائل ان کے دارالحکومت ہو. تو اب سمجھ آتا ہے کہ وہ جیسی پی او پہ جو ریجن کے ممالک کی تنقید تھی وہ کیوں کی تھی, اور یہی وجہ ہے کہ بڑے شادیانے بجائے گئے جب ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے اپنے دوسرے مرحلے میں آ کے اس معاہدے سے نکلنے کا اعلان کیا تو بڑی خوشیاں منائی گئیں کہ اب آپ کو سمجھ آتا ہے کہ وہ سارا معاملات جو تھے وہ صرف امریکہ کا کنسرن نہیں تھا, وہ ریجن کے کچھ خطے کے ممالک بھی اس پورے قضیے میں شامل تھے, اور ان کا بھی مطالبہ تھا کہ یہ جو بیلسٹک میزائل ٹیکنالوجی ہے اس کو کسی طریقے سے اس صلاحیت کو کنٹین کیا جائے. اور اسی وجہ سے اس پر بہت زیادہ شور و غوغا جو ہے وہ کیا گیا, اور پھر ایک لمحہ ایک سٹیپ بڑھ کے ایک نیا سٹیپ بھی اس پر شامل کر لیا گیا کہ ایران کا جو ایک پولیٹیکل ایجنڈا ہے, جو ریجنل ایجنڈا ہے, جو وہ اپنی مختلف پراکسیز جن کو کہا جاتا ہے اس کے ذریعے اکمپلش کرنے کے لیے سرگرم عمل دکھائی دے, اس کو بھی کنٹین کیا جائے, تاکہ جو بھی ایسی کہ ریزسٹنس کی پاکٹ کہیں موجود ہے ان سے شاید ان ملکوں کو تو کوئی خطر نہ ہو, لیکن اسرائیل اور امریکہ کو یقیناً ان کی جان جاتی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ آپ نے دیکھا ہے اس غزہ جنگ کے اندر اگر کوئی ایک ڈھال یا سپورٹ فراہم کی وہ حزب اللہ نے کی, لیکن اس پر بھی ایک کاری وار کیا گیا. اور اب بھی اس جنگ کے جیسے ہی آغاز ہوا ہے امریکہ اور دیگر ملکوں کی طرف سے سب سے بڑا کنسرن یہی شو کیا جا رہا ہے, وارننگ دی جا رہی ہے کہ حزب اللہ اس جنگ میں کودنے سے گریز کرے, وگرنہ اس کے ساتھ پہلے سے زیادہ برا سلوک کیا جائے گا. اور اسی طریقے سے جو حوثیوں کے عزائم ہیں وہ بھی کسی سے پوشیدہ نہیں ہیں, اور ماضی کی جو 12 دن کی جنگ تھی آپ نے دیکھا کہ یمن سے جو میزائل ہیں وہ تل ابیب تک بھی پہنچے, اور انہوں نے وہاں پہ کاری ضرب جو ہے وہ اسرائیلی اہداف کو اور اسرائیلی مقاصد کو لگائیں. تو اب بھی لگ رہا ہے کہ اگر یہ جنگ تھوڑی طول پکڑ گئی تو اس میں یہ تمام کے تمام جو سٹیک ہولڈرز ہیں وہ دوبارہ سے چپ ان ہوں گے, دوبارہ سے جمپ ان کریں گے, اور اس کے بعد یعنی اس وقت خاص طور پہ جو ایک ناراضگی کی فضا میں وقتی طور پہ دکھائی دے رہی ہے, ایرانی جو میزائل مختلف عرب کیپٹلز میں یا عرب ملکوں میں گرے ہیں, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ وہ اس کی حکمت کو بھی سمجھتے ہیں اور بین الاقوامی قانون کی نزاکتوں کو بھی سمجھتے ہیں کہ یہ چیزیں ان کے ہاں اگر ہوسٹ ہیں تو یہ ان کا ملک نہیں بن جاتی. جس طریقے سے کسی ملک کی ایمبیسی جو ہے وہ اس ملک کا حصہ شمار ہوتی ہے, تو یہ جتنی بھی بیسز وہاں پہ موجود ہیں یہ ان ملکوں کا حصہ ہی شمار ہوتی ہیں. اور خاص طور سے جو اسرائیل نے یہ ہوسٹ کنٹریز پر اٹیک, بالکل خاص طور سے جب اسرائیل نے قطر پہ حملہ کیا تھا تو اس کے بعد بہت سے ہمارے گلف کنٹریز کی والی سوچ بھی تبدیل ہو چکی ہے. منصور جعفر صاحب, تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس آن ورلڈ ویو. ویل ٹیک اے شارٹ بریک ہیئر, اسٹے ٹیونڈ.
वेलकम बैक टू वर्ल्ड व्यू विद सादिया अफजाल। पहले जैसे हम बात कर रहे थे कि आज ईरान पे हमला हो गया इजराइल और अमेरिका की तरफ से, वहीं पर अगर आप देखें तो पूरे रीजन के अंदर आपको अफरा तफरी नज़र आती है, केओस नज़र आता है। वो तमाम सूरत हाल जिसका पाकिस्तान ने भी बहुत पहले पूरी दुनिया को जिस हवाले से आगाह कर दिया था, और ख़ास तौर से जो कुछ हमारे मगरबी बॉर्डर पे हो रहा था, अफ़गानिस्तान जो कि नेबर है। अफ़गानिस्तान एक वो मुल्क है जिसके लिए पाकिस्तान ने बहुत कुछ किया है। आप दोहा मुज़ाकरात से या उससे पहले के पूरे प्रोसेस से शुरू हो जाएं, किस तरीके से तालिबान के लिए उनको एक मेन स्ट्रीम में शामिल करने के लिए जो जो कुछ एफ़र्ट्स की गई हैं, फिर साथ ही साथ जो अफ़गान रेफ्यूजीज़ थे उनको किस तरीके से होस्ट किया गया। लेकिन अफ़गानिस्तान की तरफ से दहशतगर्दी का जो सिलसिला था पाकिस्तान के ख़िलाफ़ वो नहीं रुक रहा था, और फिर हम देख रहे हैं कि ग़ज़ब लिल हक़ के नाम से एक ऑपरेशन पाकिस्तान ने शुरू कर दिया है, और ये ऑपरेशन अफ़गान तालिबान रजीम के ख़िलाफ़ है। इसको एक मुल्क यानी अफ़गानिस्तान के ख़िलाफ़ ऑपरेशन नहीं कहा जा सकता है, जो कि पाकिस्तान ने बारहा अपना मौक़िफ़ रखा है और उसी को हम आज भी मेंटेन करते आ रहे हैं। अब अभी तक की जो लेटेस्ट स्टैटिस्टिक्स हमारे सामने आ रहे हैं, अफ़गान तालिबान रजीम के 331 कारिंदे हलाक हो चुके हैं, 500 से ज़ायद ज़ख्मी हो चुके हैं, फिर 104 चेक पोस्टें हैं वो तबाह हुई हैं, और 22 चेक पोस्ट्स पे पाकिस्तान का कब्ज़ा भी हो चुका है। और साथ ही साथ इंफॉर्मेशन मिनिस्टर अताउल्लाह तारड़ ये भी बता रहे थे कि जो उनके जो बख्तरबंद गाड़ियाँ हैं, जो टैंक्स हैं, वो भी बड़ी तादाद में तबाह हुए हैं। और ये जो तबाही है, इस तरीके से पहली बार आप देख रहे होंगे किसी मुल्क की इतनी बड़ी तादाद के अंदर उसके आर्मर्ड व्हीकल्स, उसके टैंक्स और तमाम जो बटालियन हेडक्वार्टर्स हैं उनको तबाह किया जाना, जो चेक पोस्टें हैं उन पे कब्ज़ा हासिल कर लेना। ये अफ़गान तालिबान रजीम के लिए और वो तमाम दहशतगर्द जिनको ये अरसा दराज से पालते आ रहे हैं उनके लिए शर्मिंदगी का बायस होना चाहिए। और आज भी हम देखते हैं कि मुख्तलिफ आपको इनके सिंपथाइज़र्स नज़र आते हैं, और बहुत ज़्यादा जो हमदर्दी का मुजाहरा हो रहा है। आपको कुछ इंटरनेशनल मीडिया के एंकर्स भी ऐसे नज़र आएंगे जो अफ़गानिस्तान के हवाले से ऐसे बयानात दे रहे हैं जैसे अफ़गानिस्तान पे कोई जुल्म हो रहा हो, हालांकि वो उस मौक़िफ़ को भूल जाते हैं जो ना सिर्फ ख़ित्ते के अंदर पाकिस्तान की तरफ से रखा गया, बल्कि दीगर जो ममालिक हैं, अगर आप ईरान को देखें, ताजिकिस्तान को देखें, आप अगर ख़ुद अमेरिका की बात कर लें तो अफ़गानिस्तान के हवाले से क्या मौक़िफ़ आया, वहाँ पे मौजूद दहशतगर्दों के हवाले से क्या कहा गया, यूरोप ने क्या कहा, किस तरीके से अफ़गान शहरियों को अपने मुल्कों से निकाल के वापस अफ़गानिस्तान भेजने की बात हुई। वो ममालिक जो इन अफ़गान शहरियों को वीज़ा देने के लिए तैयार थे, उन्होंने किस तरीके से वीज़ा एप्लीकेशंस रिजेक्ट की। वो तमाम अफ़गान तालिबान जो इस वक्त अफ़गानिस्तान की सरज़मीन पे मौजूद हैं, किस तरीके से उनको इंडिया की तरफ से वो जो डॉलर्स मिल रहे हैं उसको बुनियाद बना के या उसकी वजह से वो दहशतगर्दी को एक ऐसा आलायकार अपने लिए बनाते चले जा रहे हैं जिससे ना सिर्फ अफ़गानिस्तान ख़ुद मुतासिर होगा बल्कि पूरा ख़ित्ता उस आग की लपेट में आ सकता है। अब टाइमिंग्स अगर आप देखें, पाकिस्तान अफ़गानिस्तान में बिज़ी है, आपको मगरबी बॉर्डर पे ये तमाम कार्रवाइयाँ नज़र आती हैं। अमेरिका और इज़राइल ईरान पे हमला कर देता है, और ये तमाम तर चीज़ें किस वक्त होती हैं जब भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी इज़राइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू से अपनी मुलाकात ख़त्म करते हैं। दोनों ममालिक के दरमियान जो एक बहुत ही आला किस्म की पार्टनरशिप है, तमाम अपने लोगों को बताया जाता है, इज़राइली मीडिया को भी, इंडियन मीडिया को भी, और किस तरीके से दोनों ममालिक आगे बढ़ना चाहते हैं वो अपने पूरा लाहे अमल दुनिया के सामने रखते हैं। ये जो सूरत हाल है ये किस जानिब जा सकती है, इसी पर ज़रा तज्ज़िया जानते हैं। हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार मौजूद हैं अहमद मंसूर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले तो ये सिर्फ स्पेसिफिकली अगर हम इस वक्त अफ़गानिस्तान की सूरत हाल से बात करें, ग़ज़ब लिल हक़, आप कल प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी मौजूद थे जो DGISPR की थी, आपको क्या लगता है कि ये हमारा हदफ इस वक्त टारगेट क्या है? जैसे बताया जा रहा है कि जी जब तक अहदाफ हासिल नहीं होंगे ये सिलसिला रुकेगा नहीं, सो वो क्या एक ऐसी चीज़ है जो आप कहेंगे कि हासिल हो गई है और अब हम कह सकते हैं कि वी हैव सक्सीडेड? मेरा ख्याल है कि जो अहदाफ बड़े वाज़े हैं और उन अहदाफ को हासिल करने में अभी वक्त लगेगा, ठीक है। और वो अहदाफ एक तो ये है कि जो अफ़गान तालिबान है वो पीछे हट जाएं और वो उस बात पे आ जाएं जो पाकिस्तान का मुतालबा रहा है, वो तो आने पे तैयार नहीं है।
رجیم کی بات کر رہے ہیں اور اس کی بہت ساری چیزیں، اور ابھی جو ایران میں صورتحال ڈیولپ ہوئی ہے مشرق وسطیٰ میں، وہ بھی اس سے لنکڈ ہے، اس پہ بھی ہم بات کر سکتے ہیں۔ جو اہداف ہیں وہ ہے کہ دہشت گردی افغانستان سے پاکستان نہ ہو، ان کی سہولت کاری نہ ہو۔ اب تو بات سہولت کاری کی بھی نہیں رہی، اب تو افغان طالبان رجیم براہ راست ماسٹر پراکسی کی بات کی نا ڈی ڈی آئی ایس پی آر نے، اور وہ ہیں۔ تو ہم نے پھر جب یہ انہوں نے ایڈونچر جو یہ کیا 53 لوکیشنز، یہ بہت بڑا ایک اوفینسو تھا۔ دیکھیں خیبر پختونخوا کا کتنے 100 کلومیٹر کا جو بارڈر ہے، اس کے جو جتنے سیکٹرز ہیں 15، وہاں پہ یہ افینس کیا گیا۔ لیکن پاکستان کی تیاری، یہ ہمیں داد دینی چاہیے، ہماری جو منصوبہ ساز ہیں، جو پلانرز ہیں، جو ملٹری اس وقت جو وار کا سارا سینیریو ہے، دہشت گردی کی جنگ جس طرح دیکھ رہے ہیں، انہیں سرپرائز پھر افغان طالبان رجیم کو ملا، پاکستان کو نہیں سرپرائز ملا۔ پاکستان واز ریڈی فار اٹ، وہ اس کے لیے ریڈی تھا۔ اس کے بعد پھر دیکھیں کہ وہ ان کی باڈی لینگویج ہی چینج ہو گئی، وہ مذاکرات کی بھی آپ کو اب بات کرتے نظر آ رہے ہیں، اور وہاں پھر ہم نے کیا کیا، ٹارگٹس کون سے اچیو کرنا شروع کیے۔ وہ تمام جو ملٹری تنصیبات ہیں جو پاکستان میں دہشت گردی کے لیے فتنہ الخوارج استعمال کر رہے ہیں، فتنہ الہندوستان، یہ دیگر جو دہشت گرد گروہ ہیں، ان کو ٹارگٹ کرنا شروع کیا۔ اسلحے کے جو ڈیپو ہیں، جو ان کی لاجسٹکس کی جو وہاں پہ ساری جو اکراس جو پاکستان کا جو بارڈر ہے، اور اس میں بہت سادہ وہ بھی اسلحہ جو obviously نیٹو فورسز کا ہے، اور وہ سارا۔ اور آپ دیکھیں پھر اس کے بعد جو ٹینکس وہ بارڈر پہ لے کے آئے ہوئے ہیں، جب بھی کوئی کشیدگی ہوتی تھی آپ کو نظر آتا تھا کہ ٹینکوں کے ذریعے گولہ باری یہ کر دیتے تھے۔ شرارتیں تو شروع کر دی تھی انہوں نے، جو ایک کراس بارڈر جو فائرنگ کا واقعات تھے۔ تو دیکھیں کتنی بڑی 150 سے اوپر یہ جو ٹینکس ہیں، اور یہ بہت بڑے نمبرز ہیں، اور کتنے تھوڑے ٹائم میں اتنا تو نیٹو اور امریکن فورسز کے اس میں بھی شاید یہ اچیومنٹس نہ ہوئی ہوں۔ اور پھر آپ دیکھ لیں کہ یہ اچھی آپ نے بات کی، کیونکہ بڑے میں دیکھ رہی تھی سوشل میڈیا پہ پوسٹ تھی کہ جی 20 سال نیٹو فورسز اور امریکہ نہیں یہاں پہ کچھ کر سکے تو ہم کیا کریں گے۔ تو اچھا آپ نے بتا دیا کہ ہم نے اتنے کم وقت میں یہ کیا ہے، ابھی اتنے کم وقت۔ پھر یہ چلے وہ ایک علیحدہ ڈیبیٹ ہے کہ روس کے ساتھ کیا انہوں نے کیا تھا افغانستان نے، یا تو پاکستان کا ایک رول اس میں ساری دنیا کو معلوم ہے۔ اب یہ چیز آگے بڑھ رہی ہے، اب ہم ادھر ان کے جو جہاں جہاں بھی پوزیشنز ہیں وہ ان کو سافٹ کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، ابھی اس وقت تک بھی اب دیکھیں، پہلے جب یہ شروع ہوا جواب یہ خیبر پختونخوا کے جو پاک افغان بارڈرز پہ تھا، اب یہ پھیل کے پاکستان نے اس کو بلوچستان کے بارڈر پہ بھی لے گئے۔ ابھی یوب کے پار بھی بہت کارروائی ہوئی ہے، اس کی بھی تفصیلات سامنے آئیں گی۔ اور پھر جو ان کے وولیٹائل زیادہ تو یہی تھے نا، یہی تھے۔ پھر کندھار دیکھیں، ان کا ایک پورا آپ کہہ لیں کہ لیڈرشپ کا ہیڈ کوارٹر ہے، پھر وہاں پہ جو کور ہیڈ کوارٹر ہے، اور جتنی ان کا جو ایک انفراسٹرکچر تھا ملٹری، جو کمانڈ اینڈ کنٹرول تھا، اس کو جتنا نقصان اس جوابی کارروائی میں پاکستان نے پہنچا دیا ہے، اتنا آسان نہیں ہوگا افغان طالبان رجیم کے لیے کہ اس سے بڑی جلدی وہ دوبارہ اپنے آپ کو کھڑا کرے اور سارا۔ اور مجھے تو بات اس سے بھی آگے جاتی نظر آ رہی ہے کہ یہ دیکھیں، جب ہم اس وقت دیکھیں جنہوں نے بیچ میں آنا تھا، جن کو انہوں نے پہلے افغان طالبان نے ریجیکٹ کیا، ترکی، قطر، یو اے ای، سعودی، ان کو تو اپنا معاملہ ان کا خراب ہو گیا، اور وہاں اس وقت کیا صورتحال ہے وہ ان کی کہاں سنیں گے۔ انہوں نے ٹرین مس کر دی ہے، اور یہ ان کا مس ایڈونچر ثابت ہوا ہے، جیسے انڈیا نے کیا تھا۔ اچھا، تو یہ جو اتنا زیادہ ایروگنس تھی اس ٹائم، آپ نے نہیں خاطر مدارت میں سعودی عرب کی بات نہیں سننی، آپ نے ترکی کی نہیں سننی، آپ نے قطر کی نہیں سننی، جیسے آپ نے بتایا بھی ہے، یہ ایروگنس کس بنیاد پہ تھی؟ یہ ایروگنس انڈیا سے بھی زیادہ، اب وہ کہتے ہیں نا بلی تھیلے سے باہر آ گئی۔ یہ گریٹر اسرائیل جو پلان ہے، یہ پیچھے اسرائیل کا کوئی گٹھ جوڑ ضرور تھا۔ دیکھیں یہ ٹائمنگ، آپ کو اسرائیل کی جو حکومت ہے یا وہاں کے جو آفیشلز ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے جو 28 فروری کی تاریخ کا تعین کیا ہے ایران والا، یہ ہم نے کئی مہینے پہلے کر لیا تھا، اور ہم نے کیا کیا کرنا ہے، کیسے کرنا ہے، امریکہ کے ساتھ مل کے ہماری پوری پلاننگ تھی، ہم اسی کے اوپر گئے ہیں، ہم نے کوئی اچانک فیصلہ نہیں کیا۔ تو پھر افغان طالبان رجیم جو پاکستان پہ چڑھ دوڑی، تو وہ بھی پھر اچانک نہیں ہے، اس کو آپ اس سے لنک کر کے دیکھتے ہیں، کیوں گریٹر اسرائیل کے پلان میں پاکستان تو ہے، پھر کون سامنا کرے گا، آخری جو دیوار ہے کون ہے اس وقت دیکھا جائے تو ایران کے اوپر تو وہ آئے ہوئے ہیں، تو پاکستان ہے، اور ایک ایٹمی طاقت ہے، اور باقی سارے معاملات ایک فوجی طور پہ، اور وہ پاکستان ہے جس نے اس وقت واحد ایسا ملک ہے، صرف اسلامی نہیں، جس نے فضائی جو بڑی جنگ ہے اس میں فتح حاصل کی ہے اپنے سے بڑے دشمن کے خلاف۔ اور مڈل ایسٹ میں اگر آپ کو کوئی مزاحمت کرنے والا ملک نظر آتا تھا تو آج اس پہ حملہ کر دیا آپ نے، اس پہ حملہ کر دیا۔ تو پھر اس کا مطلب ہے کہ یہ جو سازش تھی جس کی ہم پہلے اشاروں میں بات کرتے تھے، لیکن
वो साजिश को कहते हैं ना नाकाम बनाना, वो फिर इनको पाकिस्तान ने देखें जिस तरह से जवाब दिया है या दे रहे हैं, तो उनको ये समझ नहीं आई कि ये हुआ क्या है, ये तो गले पड़ गया उल्टा ये जो अफगानिस्तान वाला मामला है। तो अब अफगान तालिबान रजीम अगर कमजोर होती है काबुल पे, और होगी और हो गई है, इसके ये इतना आसान नहीं है उनके लिए अब काबुल बचाना। मतलब अगर हम ये कहें कि मंतकी अंजाम इस ऑपरेशन का, ये इस रजीम के ख़िलाफ़ ये इनकी दहशतगर्द कार्रवाइयों की वजह से, ये हम कह सकते हैं कि जी आउटकम अगर ये हो तो इसको बहुत ही ज़्यादा टैंजिबल आउटकम आप करार दे सकते हैं कि रजीम चेंज हो रहा है, वहाँ पे अवामी जो नुमाइंदा हुकूमत है उसकी तरफ मामलात आपको बढ़ते हुए नजर आए। देखें, वो उनके ऊपर प्रेशर तो आना है, वो कमज़ोर होंगे और वो हो गए हैं, मैं समझता हूँ वो एक अलहदा होगा बिल्कुल। और मैं समझता हूँ शायद पाकिस्तान का ये मतमा नज़र हो भी ना, लेकिन जो हम पाक अफगान बॉर्डर पे एक बफर जोन की बात करते थे कि 10, 12, 15 किलोमीटर का एक ऐसा एरिया हो जहां पे कोई नो मैन लैंड हो, ताकि जो टेररिस्ट उसको यूज करते हैं और पाकिस्तान के खिलाफ अफगान सरजमीन को, तो हमें उस एरिया में कार्रवाई करने की आजादी हो। तो अब वो माने नहीं, अब हमने ताकत के जोर, वेरीफाइबल हम उसको अब ताकत के जोर पे अचीव कर सकते हैं। मैं तो ये समझता हूँ ये बड़ा टारगेट होगा, ये हदफ होगा और ये इंश्योर हो जाएगा। देखिए आपने 22-25 तो उनकी जो पोस्ट है उस वक्त, अगर पोस्ट पे कब्जा है इट मींस कि अफगान इलाके पे कब्जा है, तो उसके सराउंडिंग्स एरियाज भी तो आपके उसमें आ गए ना। तो फिर अब वहां पे अब जो उनकी मूवमेंट है दहशतगर्दों की, वो क्या उतनी आसानी से हो पाएगी? तो ये हमें बहरहाल अभी बड़ा इसका एज है, लेकिन ये अभी अहदाफ जैसे अभी मैं देख रहा था सोशल मीडिया पे कि बड़ी थी कि हमने जो एयर स्ट्राइक्स हैं वो बंद कर दी हैं रीजनल हालात की वजह से, फेक न्यूज, अब वो प्रोपेगेंडा पे आ रहे हैं, अब बहुत ज्यादा प्रोपेगेंडा सोशल मीडिया पे। तो हाँ, तो वो ये उनको आना है मेज पे अल्टीमेटली, लेकिन अब वो 100% पाकिस्तान की शराइत पे आएंगे तो, और हमारी शराइत कोई इतनी उनके खिलाफ नहीं है, जो दोनों ममालिक हमारी शराइत पाकिस्तान की क्या कोई अफगानिस्तान या अफगान अवाम के खिलाफ है? अफगान अवाम तो देखें कितने इस वक्त वहां पे आपको कोई नजर आया कि वो एक जज्बा जैसे वो नेटो या अमेरिका के खिलाफ लड़ते थे, पाकिस्तान के खिलाफ अफगान तालिबान रजीम को अपने अंदर से अवाम की हिमायत नहीं है। देखिए अभी वो मैं पिछले हफ्ते भी हम बात कर रहे थे इस पे कि नेशनल रेजिस्टेंस फ्रंट जो है वो उनके आप देखें इंटरव्यूज़ वगैरह जो उनके रहनुमाओं के आ रहे हैं वो तो बड़ा सपोर्ट कर रहे हैं पाकिस्तान की कार्रवाई को। तो अब इस बड़े पैमाने पर अगर ऑपरेशन किया जाता है, उन्होंने तो यहाँ तक कहा था कि अगर एक भी तालिब के सर पर चोट पहुँचती है ना, क्योंकि ये जालिम रजीम है, तो वो हम उसको एक मुस्बत कदम ही करार देंगे और उसको कामयाबी करार देंगे। और इसका एक जो दूसरा जो पहलू है वो इसका ये है कि जो पाकिस्तान में कबायली जो अवाम उनके बारे में वो भी उनको सरप्राइज मिला, सारे शाना बिशाना फौज पाकिस्तान के साथ बॉर्डर पे कुरम में आप देख लें जी, तो उनको दोनों तरफ से सरप्राइज मिला है कि उनके अपने अवाम उनके साथ नहीं है और पाकिस्तान के अवाम एक मुट्ठी होकर फौज पाकिस्तान के साथ खड़े हैं। तो ये बहुत बड़ी एक अच्छा, ये अभी इस्लामाबाद में जो लास्ट हमने हमला देखा इमाम बारगाह का, पिछले दिनों मैं देख रही थी कि वफाकी वज़ीर इत्तलात जो हैं वो भी इस पे बात कर रहे थे कि हमारे मुल्क के अंदर हमले कराने के बाद आप कहते हैं कि जनाब हमारी शराइत पे तमाम चीज़ें चलेंगी, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। पाकिस्तान ने रिटालिएट पहले भी किया था, अब हम फुल ऑन ऑपरेशन भी देख रहे हैं। वो तमाम ममालिक जो पाकिस्तान पे हमले जब हो रहे थे उस वक्त खामोश थे, उस वक्त आपको एक मेयर स्टेटमेंट कह लीजिए कि जी नज़र आती है, लेकिन आपको वेस्ट की जो हिपोक्रेसी और डबल स्टैंडर्ड्स अफ़गानिस्तान या इस रजीम के हवाले से नज़र आ रहे थे। इमदाद भी दी जा रही है, कहीं कोई प्रैक्टिकल इनके ख़िलाफ़ कदम भी नज़र नहीं आता। आज जब वही ममालिक ये कहते हैं कि जी पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान कशीदगी कम करने के लिए कुछ करें, तो आपको कैसा लगता है? ये तीसरा महाज है जिसमें पाकिस्तान को कामयाबी मिली है कि देखें जो भी था, हम अफगानिस्तान एक दूसरे मुल्क के वहाँ पे जाके हमने दहशतगर्दों को बनाया निशाना, उसके बाद ये जंग की कैफियत शुरू हो गई, सब ने पाकिस्तान को सपोर्ट किया और कर रहे हैं। प्रेसिडेंट ट्रंप का भी जो बयान था वो उनका भी है, सबका। देखें लेकिन उसके पीछे पाकिस्तान की जो सफारती सतह पे जो एफर्ट्स हैं ये उनका बड़ा हाथ है। हम यहाँ तक अचानक नहीं पहुंचे, हमने पूरी दुनिया को एंगेज किया, उनको एक एक बात बताई क्लैरिटी के साथ, सब कुछ दिखाया उनको, मतलब जो आप कहते हैं ना सबूत दिखाना, आंखें खोल दी पूरी दुनिया की। उनको नजर आ गया कि अफगान तालिबान रजीम रियासत नहीं चला रहे, ये एक मिलिटेंट ग्रोह है, ये दहशत गर्दों का वो समझ लें सहूलतकार है, और इनकी जो पॉलिसी सिर्फ यही है कि ये हथियार की जुबान में बात करते हैं, ये रियासत चलाने की इनकी मशीनरी इनके पास नहीं है। तो वो साबित हो गया
اور ابھی بھی یہ دیکھ لیں کہ اس میں ان کو جو ناکامی ہوئی ہے وہ پھر اب دیکھتے رہیں گے نریندر مودی کی طرف بھی اور نیتن یاہو کی طرف بھی کہ یہ ہمارے ساتھ ہمیں کہاں پھنسا دیا. یہ دیکھیں یہ افغان طالبان رجیم استعمال ہوئی ہے اور بہت بری طرح استعمال ہوئی ہے, لیکن بہرحال خمیازہ تو ان کو بھگتنا ہے. ایک پراکسی کے طور پہ آپ یوز ہوتے رہے ہیں, چاہے وہ اسرائیل کے ہاتھوں ہیں چاہے وہ انڈیا کے ہاتھوں ہیں. اگین جو بنیادی مسائل ہیں عوام کے وہ ان میں اضافہ ہو رہا ہے, رجیم اس حوالے سے کچھ نہیں کر رہی ہے. جیسے میں نے انٹرو میں بھی بات کی تھی کہ جو باہر بھی رہ رہے ہیں ان افغان شہریوں کے لیے بھی مسائل ہیں, جو یہاں رہ رہے ہیں وہ نکلنا چاہتے ہیں, وہ بیچارے مارے جاتے ہیں اللیگل کراسنگ کی وجہ سے, کیونکہ نکلنا تو ہے وہ کہتے ہیں لیگلی نہیں تو اللیگلی صحیح. کچھ جو ہیں وہ ٹھنڈ میں کتنی رپورٹیں ہمیں آئیں کہ جی بارڈر پہ اپنی جانوں سے جاتے ہیں. لاسٹلی آپ کو لگ رہا ہے کہ عوام اٹھ کھڑے ہوں گے اس آپریشن کے بعد یا اس کے نتیجے میں ایسے حالات بنیں گے؟ دیکھیں سعدیہ افضال صاحبہ, یہ میں نے ایک جگہ پہلے بھی بات کی تھی, اس کو ریپیٹ کروں گا کہ انہوں نے بڑا دعویٰ کیا نا کہ افغانستان سلطنتوں کا قبرستان تھا, ہے بڑا دھمکی تھی نا پاکستان کی, انڈیا میں بیٹھ کے بات کی تھی. تو افغانستان بیسیکلی قبرستان تو افغانستان کے عوام کے لیے ہے. دنیا کے جس ملک میں بھی افغان شہری موجود ہیں, پاکستان کے تو چلیں 30-40 لاکھ ہیں, حالانکہ پاکستان سے وہ وہاں میں بھیجتے ہیں وہ جاتے نہیں ہیں. کوئی وہاں جو باہر کے ہیں وہاں جانے پہ تیار نہیں ہے. جو آج افغانستان کے اگر 4 کروڑ عوام کو آپ چانس دیں, موقع دیں کہ دنیا میں کہیں اور جانے کا, 100% نکل جائیں. تو یہ آپ کا ملک ہے, اس کے لیے آپ بنا رہے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ ہم نے ایک مثالی ریاست بنانی تھی اور سارا. تو دیکھیں یہ ان کو اپنے گریبان میں جھانکنا ہے. وہ ناکام ہو چکے ہیں. جب ناکام ہو چکے ہیں تو الٹیمیٹلی ان کا کابل پہ کنٹرول نہیں رہنا. تو یا تو عزت بچا کے جو رہی صحیح ہے خود چلے جائیں اور اقتدار چھوڑ دیں, یا پھر انتظار کریں مزید تضحیق کا جو کہ عوام کی طرف سے ان کو اٹھانی پڑ سکتی ہے. احمد منصور صاحب, تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس آن ورلڈ ویو. شارٹ بریک ہے, بریک کے بعد آپ دیکھ سکیں گے ہمارا ایڈیٹوریل سعدیہ اسٹیک. آج پاکستان ایک نہایت نازک مگر تاریخ ساز موڑ سے گزر رہا ہے. سرحدی حدود کے اندر بلا اشتعال جارحیت اور دہشت گردی کے خطرے کے بعد پاکستانی قوم نے اپنی مسلح افواج کے ذریعے آپریشن غضب للحق کے نام سے ایک فیصلہ کن جوابی اقدام دیکھا ہے. اس آپریشن کا نام ہی غضب للحق یعنی حق کے دفاع میں غضب و غصہ اس عزم کی نمائندگی کرتا ہے کہ پاکستان نہ صرف امن کا خواہاں ہے بلکہ اپنے دفاع, اپنی سرحدوں اور اپنے عوام کی جان و مال کے تحفظ کے لیے کسی بھی جارحیت کا بھرپور جواب دینے پر تیار ہے. یہ اقدام کسی جارحیت یا بلا وجہ تصادم کا نتیجہ نہیں بلکہ پاکستان کی سرحدی سیکیورٹی کو شدید خطرات لاحق ہونے اور بار بار ہونے والے بلا اشتعال فائرنگ کے واقعات کے جواب میں کیا گیا. افغان طالبان رجیم کے بعض عناصر کی جانب سے پاکستان میں دہشت گردی کی سرپرستی اور سرحد پار سے بلا اشتعال حملوں نے پرامن پاکستان کو مجبور کیا کہ وہ اپنی حدود کے دفاع کے لیے مؤثر کارروائی کرے. پاکستان ایک ذمہ دار خود مختار ریاست ہے جو امن چاہتی ہے, لیکن اپنی سرحدوں اور شہریوں کے تحفظ کے لیے خاموش تماشائی نہیں بن سکتی. گزشتہ مہینوں میں مختلف سیکٹرز میں سرحدی خلاف ورزیوں نے پاکستانی سیکیورٹی فورسز اور عوام دونوں کو نقصان پہنچایا. ایسے حالات میں ریاست کا فرض بنتا ہے کہ وہ دہشت گردوں اور ان کے سہولت کاروں کو سرحد پار واپس نہ جانے دے اور نہ ہی اپنے شہریوں اور فوجیوں کی جان کو خطرے میں ڈالتے ہوئے حالات کو مزید بدتر ہونے دے. یہ آپریشن اس لیے ضروری تھا کہ سرحدی دہشت گردی کا سدباب ہو, پاکستان کی سیکیورٹی فورسز کو مضبوطی سے خطرات کا جواب دینے کے قابل بنایا جائے, دہشت گرد تنظیموں کے ٹھکانوں اور ان کے امدادی نیٹ ورکس کو نشانہ بنایا جائے, افغان سرزمین کو دہشت گردی کا محفوظ ٹھکانہ بننے سے روکا جائے اور دہشت گردوں کو پاکستان کے اندر دہشت گرد کارروائیاں کرنے سے باز رکھا جائے. ان مقاصد کے تحت آپریشن غضب للحق نے نہ صرف دشمن کے عسکری اڈوں پر بھاری ضرب لگائی ہے بلکہ واضح پیغام بھی دیا ہے کہ پاکستان کی سرحدیں ناقابل تسخیر ہیں. اس آپریشن کے آغاز سے اب تک پاکستانی فوج نے اہم کامیابیاں حاصل کی ہیں.
वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात अताउल्लाह तारड़ के मुताबिक अफगानिस्तान में 37 मकामात को फ़ज़ा के ज़रिए मौसर अंदाज से निशाना बनाया गया। 331 तालिबान रजीम के अहलकार और खारिज हलाक, 500 से ज़ायद ज़ख्मी हुए। अफगान तालिबान की 104 चेक पोस्टें मुकम्मल तबाह, जबकि 22 चेक पोस्टों पर कब्जा कर लिया गया है। अफगान फोर्सेस के 163 टैंक्स और आर्म्ड गाड़ियां भी तबाह की जा चुकी हैं। ये आदाद शुमार ये साबित करते हैं कि पाकिस्तान ने दुश्मन के खिलाफ एक निहायत मुनज़्ज़म, ऐन दिफाई और मौसर कार्रवाई की है, जिसका मकसद न सिर्फ दुश्मन को नुकसान पहुंचाना है बल्कि आइंदा के खतरात को जड़ से उखाड़ना भी है। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने गुज़श्ता रोज़ मीडिया ब्रीफिंग में बताया कि दहशतगर्दों और उनके सहूलतकारों को ऐसा जवाब दिया गया जिसके वो मुस्तहिक थे। हमारा मौसर जवाब मुसल्लह अफवाज के मुकम्मल चौकस होने का मजहर है। बयानुल मरसूस की तरह गुज़श्ता रात भी पूरी कौम पाक अफवाज के साथ खड़ी थी। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने बताया कि ऑपरेशन के दौरान जहां पाकिस्तानी अफवाज ने बेमिसाल बहादुरी और अज़्म का मुजाहरा किया, वहां 12 बहादुर सपूत शहीद हुए और 27 जख्मी भी हुए, जिनकी कुर्बानी वतन की सलामती और इज्जत की जमानत है। पाकिस्तान के वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ ने भी वाज़े तौर पर कहा है कि इस ऑपरेशन का मकसद पाकिस्तान और इसके अवाम की सलामती को हर सूरत यकीनी बनाना है। उनके बकौल पाकिस्तान ने अमन का रास्ता इख्तियार किया, लेकिन जब आज़ादी, खुद मुख्तारी और शहरियों की जानों पर बराह रास्त हमला हुआ तो हमारा रद्द अमल लाजमी था। इसी सिलसिले में DGISPR ने बारहा वाज़े किया कि पाकिस्तान अमन का ख्वाह है, लेकिन दहशतगर्दी और जारहियत के खिलाफ सब्र की एक हद होती है। अफगानिस्तान की सरजमीन पर दहशतगर्दों को महफूज पनाहगाहें फराहम करना नाकाबिले कबूल है। पाकिस्तानी मुसल्लह अफवाज हर हाल में कौम मुल्क की हिफाजत के लिए पूरी तरह मुस्तैद और मुत्तहिद है। ये बयानात न सिर्फ पाकिस्तान की दिफाई पॉलिसी की अक्कासी करते हैं बल्कि पूरी कौम को ये पैगाम भी पहुंचाते हैं कि इस खतरे का मुकाबला वफाकी, अस्करी और अवामी सतह पर मुत्तहिद होकर किया गया है। आज जब पाकिस्तान अपने सरहदी दिफा के लिए मजबूत कदम उठा रहा है, पूरी कौम इस अज़्म और साबित कदमी पर फख्र महसूस कर रही है। ऑपरेशन गज़ब लिल हक़ इस बात का मजहर है कि पाकिस्तान ने अमन के लिए हर मुमकिन कोशिश की, सब्र का मुजाहरा किया, लेकिन जब रियासत और अवाम की सलामती को खतरा लाहक हुआ तो उसने भरपूर जवाब दिया। ये ऑपरेशन सिर्फ एक जंगी कार्रवाई नहीं बल्कि एक कौमी अज़्म, दिफाई हिकमत अमली और हमा जहद तहफ़्फ़ुज़ की मेहनत है, जो आने वाले कल में पाकिस्तान को मजबूत और महफूज बनाएगी। That's all for tonight. Good night and Allah Hafiz.